जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PZM टीवी से आपका ब्यूरो चीफ सिंध सूफी उमर दराज पाकिस्तानी। जैसा कि आपको मालूम है कि PZM टीवी का काम अफ़वाज पाकिस्तान और आवाम के अंदर मोहब्बत, यकजहती और भाईचारा पैदा करना। पाकिस्तानी कौम जिस तरह के आप देख रहे हैं कि सोशल मीडिया के ऊपर तूफ़ान बदतमीज़ी बहुत उरूज के ऊपर जा रहा है, तो आज हम बात करेंगे अल्लाह और नबी के बाद अपने अफ़वाज पाकिस्तान पे जो झूठा प्रोपेगेंडा चल रहा है उसके ऊपर उसको किस तरह काउंटर करना है। ये 2-3 चीज़ें आपसे शेयर करनी है और आपने अपने बच्चों तक, अपने बुज़ुर्गों तक ये बात पहुँचानी है। आज मैंने फर्स्ट टाइम आपसे कहा है PZM टीवी के हवाले से कि ये आपके आपके कोने-कोने तक आवाज़ जाए, क्योंकि PZM टीवी की जहाँ तक ज़राए की बात है तो ये खाली पाकिस्तान में नहीं, पाकिस्तान से बाहर भी इसके ज़राए मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और जब भी कोई ख़बर या कोई प्रोपेगेंडा आता है तो हम आपको अल्लाह की मेहरबानी से आगाही करते हैं। पाकिस्तानी कौम, आपने सबसे पहले तो ये आगाही करनी है अपनी बच्चों को, अपनी आने वाली नई नस्लों को, कि जो प्रोपेगेंडा चल रहा है, कौन सा प्रोपेगेंडा चल रहा है। कि अभी आपने देखा कि एक गौरव आदिया जो भौंकता रहता है इंडिया का, जो अपने आप को मेजर कहलाता है, जिसके अनासिर ताने बाने हैदर मेहदी से भी मिलते हैं और वो आदिल राजा से भी मिलते हैं, और एक नया डोगी और आया है, वो भी भौंकना शुरू कर दिया है। किसके ऊपर? अल्लाह और नबी के बाद हमारी पाक फौज के ऊपर। पाकिस्तानी कौम, अक्सर आपको मैंने कहा कि 76 साल से यही कोशिश की जा रही है कि हमारी फ़ौज और आवाम को आपस में आमने सामने लाया जाए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी कौम, आपकी मुसल्लह अफ़वाज ने, आपकी पाक फ़ौज ने, हमारी पाक फ़ौज ने कभी भी हमारे मुल्क पाकिस्तान के, वो जो मैं कहने जा रहा हूँ, मुल्क पाकिस्तान के किसी शहरी को, अल्हम्दुलिल्लाह बड़े मजबूत ज़राए से बात कर रहा हूँ, ना ही तो किसी को पनिशमेंट ऐसी दी है कि जिससे वो बागी हो। जिससे लोग कहते हैं अक्सर कि जी फ़ौज बंदे उठा लेती है, एजेंसी बंदे उठा लेती है, ईसाई बंदे उठा लेती है। नहीं, ये सब झूठा प्रोपेगेंडा है। ये इसलिए झूठा प्रोपेगेंडा है, पाकिस्तानी कौम एक बात बताएं, अगर कोई शख्स आपके माँ बाप को गाली दे, आप छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको समझाने के लिए दे रहा हूँ, तो आप अगर उससे लड़ नहीं सकते तो आप उसको गाली का जवाब गाली से देंगे, इसलिए कि उसके आपके माँ बाप को गाली दी है उसने। तो पाकिस्तानी कौम, अगर हमारी मुसल्लह अफवाज या हमारी एजेंसियां जब तक किसी बंदे को नहीं उठाती, जब तक उनके पास ठोस पक्के शवाहिद ना हो और वो मुल्क गद्दार ना हो और वो इस मुल्क को तोड़ने की साजिश में ना हो। पाकिस्तानी कौम, आपने देखा होगा कि जितनी हमारे सियासी जमातें और जितने मजहबी जमातें, इसमें से कितने लोग जो है तौबा ताइफ कर कर, तौबा ताइफ कर कर जो अफवाज पाकिस्तान के ऊपर बेदराए इल्ज़ाम लगाते थे, तो हमारी अफवाज ने फिर भी उनको एक मौका दिया कि नहीं, हमारे इदारों ने उनको मौका दिया कि नहीं, आप हमारे मुल्क के शहरी हैं, आपको चाहिए कि आप दुश्मन को जो है मुंह तोड़ जवाब दें, ना कि अपनी फौज के ऊपर इल्ज़ामात लगाएं। अच्छा, पाकिस्तानी कौम, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि फौज ने बाहर एक बड़े बड़े बंगले बनाए हुए हैं, बड़े बाहर मुल्क में उनका पैसा है, बाहर मुल्क है। तो पाकिस्तानी कौम, PZM टीवी के हवाले से कहता हूँ, कोई एक वीडियो ऐसी दिखा दें, कोई एक प्रूफ ऐसा पेश कर दें, सिवाय झूठे एलिगेशन के, कि ये चीज़ हमारी अफ़वाज पाकिस्तान ने जायदादें बनाई हैं। पाकिस्तानी कौम टोटल झूठ के ऊपर मानिंदे। अभी झूठ के ऊपर क्यों मानिंदे? कि रा, मोसाद, CIA, ब्लैक वाटर, जितने उनके एजेंट हैं, उनका काम ही यही है। उनको कंफर्म पता है कि हमने पाक फौज को और पाकिस्तानी कौम को अगर आपस में आमने सामने ले आए तो उनका काम आसान हो जाएगा, लेकिन उनकी भूल है। पाकिस्तानी कौम, आपने देखा कि अभी मजीद बहुत सारे दहशतगर्द पकड़े अनकरीब हालिया के अंदर, और दहशतगर्द पकड़ने के बाद उनसे शवाहिद मिले कि उनके ताने बाने रा से मिलते हैं, उसके बाद इसराइल से मिलते हैं। पाकिस्तानी कौम, आपकी मुल्क की एजेंसी आपकी मुहाफिज है। पाकिस्तानी कौम, आपकी फौज आपकी मुहाफिज है। पाकिस्तानी कौम, क्या पैसों के अंदर कोई जान देता है? क्या कोई पैसे लेकर अपनी जान कुर्बान करता है? मैं कुर्बान जाऊं उन नादान दोस्तों के ऊपर जिनके दिमाग में नादान है, वो जो कहते हैं कि जी पैसे, फौज जो है पैसों के लिए काम करती है, पैसों के लिए। चले, मैं आपसे कहता हूं, आप पैसों के लिए काम करें, आप अपनी जान देंगे? सियाचिन की पहाड़ी के ऊपर आप बैठेंगे? आप अपनी जानों के नजराने देंगे? नहीं। पाकिस्तानी कौम, ये हमारी वो फौज है जो अल्लाह नबी के बाद आपकी जोग्राफिया सरहदों की, अंदर नजरियाती सरहदों की आपकी हिफाजत करती है। और पाकिस्तानी कौम, जिसको आज मैं जो आपसे 2-3 बातें करने जा रहा हूँ,
جس کو لوگ MIISI کہتے ہیں، پاک رینجرز کہتے ہیں، پاکستانی قوم آج کل ایک وبا پھیلی ہوئی ہے کہ جی MI نے اٹھایا، ISI نے اٹھایا، پاک رینجرز نے اٹھایا۔ پاکستانی قوم MI کے کتنے ونگ ہیں یہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے، صرف بدنام کیا جاتا ہے۔ ISI کے کتنے ونگ ہیں کسی کو نہیں پتا، کیونکہ اگر یہ چیزیں پتہ ہونے لگ گئی تو پاکستانی قوم نہ تو ہم سکون سے سو سکتے ہیں اور نہ ہمارا ملک اپنی حفاظت میں رہ سکتا ہے۔ یہ آپ کے گمنام ہیرو ایک پولیس کے اندر بھی خاموشی سے بیٹھا ہوا ہوگا، جو کہ ظاہر نہیں ہوگا، وہ اپنا کام کر رہا ہوگا، وہ CTD میں بھی ہوگا، وہ ہمارے جتنے قومی سلامتی ادارے ان سب میں خاموشی سے ٹیم بیٹھی ہوتی ہے۔ اداروں کے علاوہ جو ایک ادارہ ہے پاکستانی قوم، یہ ہماری پاک فوج ISI جب تک 36 جگہ سے ایویڈنس جمع نہیں کر لیتی، جب تک بندے کو نہیں اٹھاتی، اور اٹھاتی ہے تو ثبوت کے ساتھ اٹھاتی ہے کہ آپ نے ملک غداری کے اندر اس میں موجود ہیں۔ بلوچستان کے اوپر آ جاتے ہیں اپن۔ پاکستانی قوم یہ ہماری پاک فوج ISI جب تک 36 جگہ سے ایویڈنس جمع نہیں کر لیتی، جب تک بندے کو نہیں اٹھاتی، اور اٹھاتی ہے تو ثبوت کے ساتھ اٹھاتی ہے کہ آپ نے ملک غداری کے اندر اس میں موجود ہیں۔ بلوچستان کے اوپر آ جاتے ہیں اپن۔ پاکستانی قوم، جہاں سے میں نے سٹارٹ لیا کہ ہمیں نوجوان نسل کو آگاہی کرنا چاہیے۔ بلوچستان کے اندر ایک وبا پھیلی کہ بلوچستان ٹوٹ رہا ہے، فلانا ٹوٹ رہا ہے۔ پاکستانی قوم، الحمدللہ یہ پاکستان ٹوٹنے کے لیے نہیں بنا۔ ابھی تو بلوچستان کا ایک حصہ ہمارا انڈیا کے اندر ہے، جو الحمدللہ ہم لیں گے۔ وہ مودی جو کمروں میں بیٹھ کر کہتا ہے کہ ہماری خبر باہر تک کیسے لیک ہوئی۔ پاکستانی قوم، یہ آپ کے گمنام سپاہی ہیں، یہ گمنام آپ کے مجاہدین ہیں جو وہاں ان کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا۔ واحد پوری دنیا ہے جو ISI کو مانتی ہے۔ لوگ تو کہتے ہیں ہماری فوج 6 نمبر پر ہے، لیکن ایمان کے حوالے سے الحمدللہ ہماری ISI، ہماری MI، ہماری پاک فوج، ہماری پاک رینجرز، ہماری پاک پولیس CTD نمبر 1 ہے ایمان کے لحاظ سے۔ پاکستانی قوم، ایمان اگر بک گیا تو سمجھو اس کا سب کچھ بک گیا۔ ہاں، پاکستانی قوم، فوج کے اندر ایک شیڈول ہے، اگر کوئی شخص غلط کرتا ہے تو الحمدللہ فوج کے اندر اتنا سخت ڈسپلین ہے، جو میں اب آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ جیسے ہی بندہ کپتان سے اوپر جانا شروع کرتا ہے، اتنا ہی اس غریب کا، اس محترم کا دائرہ بہت ریڈار تیز ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ جب لیفٹنٹ کرنل کراس کرتا ہے، کرنل بنتا ہے، تو پاکستانی قوم اور اس پر ریڈار تیز ہو جاتا ہے۔ جب وہ جرنل کی پوسٹ تک پہنچتا ہے تو بہت ریڈار تیز ہو جاتا ہے۔ ایک ایک چیز پہ نرکات پہ نظر ہوتی ہے، وہ بڑی محنت سے یہاں تک پہنچتا ہے۔ تو پاکستانی قوم، اگر کوئی شخص سمجھتا ہے کہ ہماری فوج میں احتساب نہیں ہے تو الحمدللہ کڑا احتساب ہے۔ بس میں آپ سے صرف آج اتنا ہی موضوع کہوں گا کہ جس دور کے اندر ہمارا ملک بڑے نازک دور سے گزر رہا ہے، تمام سیاسی جماعتوں سے کہتا ہوں، تمام پھر مذہبی جماعتوں سے کہتا ہوں، تمام اپنے سماجی لوگوں سے کہتا ہوں، آئیں اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہو جائیں۔ اللہ نبی کے بعد ہم مسلمان ہیں، ہم کسی بھی فرقے میں رہیں، لیکن ہم سب سے پہلے مسلمان اور پاکستانی ہیں۔ یہ ملک ہے تو ہم ہیں، یہ مسلح افواج ہے تو ہم ہیں۔ پاکستانی قوم، جہاں تک الزام کی بات ہے تو الزام تو ہمارے آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر لگائے گئے، لیکن آپ نے ان کا جواب بڑے دلیل کے ساتھ دیا۔ کیا ہماری صحابہ پر الزام نہیں لگائے گئے؟ سب سے بڑی بات کہ ہماری اہل بیت، جس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اہل بیت سے بہت محبت کرتا ہوں اور اپنے اندر 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں امت کے اندر، ایک قرآن پاک اور ایک اہل بیت، ان کو سام کر رکھنا، ان سے محبت کرنا۔ تو پاکستانی قوم، الزامات تو یزید نے کیا کیا نہیں لگائے۔ تو پاکستانی قوم، ہماری جو مسلح فوج ہے، یہ صحابہ کرام والی فوج ہے، یہ امام حسین والی فوج ہے، یہ آقا علیہ السلام کے نقش قدم پر چلنے والی فوج ہے۔ آپ کسی جھوٹے ایلیگیشن سے کسی کی باتوں میں نہ آئیں۔ اور پاکستانی قوم، اللہ اور نبی کے بعد اب سوشل میڈیا پر آ کر اپنی پاک فوج کا، اپنی ISI کا، اپنی MI کا، پاک رینجرز کا، گمنام ہیرو کا بھرپور ڈیفینڈ کریں، حق اور سچ کا، دشمن کو کاؤنٹر کریں۔ آپ یہ چھوڑ دیں کہ لوگ آپ سے کیا کہیں گے، آپ یہ سوچیں ہمیں اللہ کو کیا منہ دکھانا ہے، ہمیں حق اور سچ لے کے چلنا ہے۔
اور جو میں آپ سے اکثر کہتا ہوں، جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ بندے سے نہیں ڈرتا. ہم اللہ ہی کے ہیں اور ہمیں اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. پاکستانی قوم اپنے بچوں کے، بڑوں کے دماغوں میں نماز قائم کرنے کی عادت ڈالیں. نماز ہوگی، ہمارے دین کی بنیاد حیا والایمان ہے. اگر حیا ہوگی تو نماز ہوگی، نماز ہوگی تو اس ملک کی قدر ہوگی، اس ملک کی قدر ہوگی تو ہمیں ان جوانوں سے لے کر ان افسرانوں سے پیار ہوگا جو ہماری مسلح افواج ہے. پاکستانی قوم سوشل میڈیا پر آ کر اپنی پاک فوج کا بھرپور دفاع کریں اور کسی جھوٹے پروپیگنڈے پہ کان نہ دھریں. اللہ نبی کے بعد اگر کوئی آپ سے بات کرتا ہے تو آپ اسے کہیں کہ بھائی دلائل دو، کوئی ثبوت دو ہماری فوج نے کیا کیا ہے. اور پی زیڈ ایم ٹی وی کے حوالے سے میں دعوت دیتا ہوں کہ اگر کسی کے پاس پاک فوج کے خلاف کوئی ثبوت ہے تو دے، لیکن جھوٹے الزام تراشی نہ کریں. اور ان رام موساد، CIA، بلیک واٹر قادیانیوں کے ایجنٹوں کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ اور نبی کے بعد PZM TV الحمدللہ آپ لوگ کے لیے منہ توڑ جواب ہے، اور تمام 25 کروڑ عوام محب وطن آپ کے لیے منہ توڑ جواب ہیں. آپ کچھ اس ملک کا نہیں بگاڑ سکتے، خواہ کتنی ہی شاطر چال چل لو. ایک تمہاری چال ہے، اللہ قرآن میں فرماتا ہے ایک میری حکمت ہے، حکمت اللہ ہی کی غالب آئے گی. اب اجازت دیجئے PZM TV سے اپنے بیورو چیف سندھ صوفی عمر دراز پاکستانی کو. اور جاتے جاتے آخر میں کہوں گا کہ اصل جو ہمارے ختم نبوت کی محافظ ہے وہ ہماری پاک فوج ہے. پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، ISI زندہ باد، MI زندہ باد، پاک رینجر زندہ باد، گمنام یونٹ زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد. لبیک یا صحابہ، لبیک یا حسین، وطن یا کفن.